یہ جو میں کلامی پاک پیش کر رہا ہوں میرے سیدی مرشد سید نصیر الدین نصیر گیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا لکھا ہوا کلامی پاک میں پیش کر رہا ہوں شاہ مدینے میں جیواں مدینے
نت دعا سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق آستانہ عالیہ صدرا شریف اباب زیبا الحمد لله آپ تشریف رکھیں تمام آپ تشریف رکھیں سبحان اللہ تمام آپ تشریف رکھیں الحمد لله یہ دارالعلوم ضیاء الحرمین کے وہ خوش نصیب